ماں اپنے بچوں سے ناراض ہو جائے تو صراط مستقیم سے لے کر پل صراط تک ہر رستے پر چلنا اولاد کے لیے مشکل ہو جاتا ہے، لیکن عمران عرف منا ولد نامعلوم اپنی کماری ماں کا دامن تھامے اس سے کئی سوال کر رہا ہے، جن کے جواب پانے کے لیے اس کا کہنا ہے کہ وہ قیامت تک انتظار کرے گا۔ دنیا بھر میں ناجائز اولاد کو جائز اولاد کے مساوی انسانی حقوق دیے جاتے ہیں۔ غیر مسلم ریاستوں میں ان بچوں کو چائلڈ آف نیچر قرار دے کر حکومتی سطح پر ان کی پرورش کی جاتی ہے، کوئی انہیں ناجائز کہہ کر زمانے میں رسوا نہیں کیا کرتا۔ لیکن ہماری اسلامی ریاست میں نکاح کے بغیر بچے پیدا تو کر لیے جاتے ہیں، لیکن چند ہی گھنٹوں میں انہیں ویرانے یا کوڑے کے ڈرم میں پھینک دیا جاتا ہے، جہاں انسان کا بچہ حیوان کی خوراک بن جاتا ہے۔ اگر ایسا نہ ہو سکے تو پھر اسے گلا گھونٹ کر مار دیا جاتا ہے، جو کہ انسانیت سوزی کی بدترین مثال ہے۔ سوال کریں گے روزے محشر وہ سب لخت جگر جو ناحق قتل کیے گئے۔ انسانی لغزشیں نہ جانے کب تک اولاد آدم کا خون پیتی رہیں گی۔ اپنی غلطیوں کی سزا مخلوق خدا کو مت دیجئے کہ جلد ہی ہم سے پورے کا پورا حساب لیا جائے گا۔ اینڈ جسٹ ٹیک گڈ کیئر آف یور سیلف آلویز۔ اللہ درد چھوڑ دہال میں مائے